बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, आपको इल्म है कि मैं हमेशा पाकिस्तान में कोई भी इदारा हो या कोई भी हो, अगर वो पाकिस्तान की आम आवाम के लिए, लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करता है तो मैं ज़रूर वहाँ पे जाता हूँ और ज़रूर उस बारे में बातचीत करता हूँ। ख़वातीन व हज़रात, एक बहुत अच्छा काम हुआ है जो कि साल से रिटायर्ड गवर्नमेंट जो मुलाजिम थे, वो उनको बड़ी मुश्किल का सामना करना पड़ता था हर साल। इस दफ़ा पाकिस्तान में एक इदारा है, मिलिट्री लैंड एंड कैंटोनमेंट्स। इसके इस इदारे के जो सरबराह हैं वो पाकिस्तान आर्मी के हाजिर सर्विस मेजर जनरल हैं और उनका नाम है मेजर जनरल इरफान अहमद मलिक। ख़वातीन हज़रात, उन्होंने वो एक बड़े अच्छे लीडर हैं, बड़े विजनरी आदमी हैं। उन्होंने एक ऐसा काम किया रिटायर्ड गवर्नमेंट सर्वेंट्स के लिए। गवर्नमेंट सर्वेंट्स तमाम इदारों के होते हैं, उनको हर साल एक घर के ऊपर प्रॉपर्टी टैक्स जो होता है वो नहीं देना पड़ता। एक घर, अगर किसी का एक से ज्यादा घर है तो एक घर सिर्फ टैक्स नहीं देना पड़ता, बाकी टैक्स देना पड़ता है, प्रॉपर्टी टैक्स। ख़वातीन हज़रात, मैं क्योंकि खुद भी एक अवामी नुमाइंदा हूँ तो लोगों से मेरा मिलना जुलना बहुत है, तो हर साल मैं ये सुनता था कि ये हर साल एक फार्म होता है। ख़वातीन व हज़रात, वो हर साल गवर्नमेंट रिटायर्ड सर्वेंट्स जो हैं, उनमें सर्वेंट्स में तमाम रैंक्स होते हैं, उनको हर साल एक फार्म लेकर, उसको पहले तो वो फार्म लेते थे हर साल जुलाई अगस्त में, तो उस फार्म को भरते थे। पहले तो फार्म लेने के लिए जाना पड़ता था और फिर उसको भरते थे। ख़वातीन हज़रात, उसके बाद फिर जिस अकाउंट में, जिस बैंक में उनकी पेंशन आती थी, वो वहां पे जाते थे और वहां से एक बैंक से खत लेते थे जिसमें लिखा होता था कि इन साहब की जो पेंशन है वो हमारे अकाउंट में आती है। ख़वातीन हज़रात, अभी बैंक जाना, लाइन में लगना, जिस तरह रश होता है, तो ये बड़ा मुश्किल था। और गर्मियों में अक्सर ये जून जुलाई जो फाइनेंशियल ईयर का स्टार्ट होता है, तो ये अक्सर उसी महीने में ये काम होता है और ये कई साल से हो रहा था। तो ये बड़ी मुश्किल थी लोगों को। रिटायर इसमें बड़े बुजुर्ग भी हो जाते हैं, उम्र रसीदा लोग हो जाते हैं, उसके बाद जो है वो ख़वातीन भी गवर्नमेंट सर्वेंट्स होती हैं, वो भी उम्र रसीदा होती हैं। तो ये एक बड़ा तकलीफ दे प्रोसेस था। ख़वातीन हज़रात, जो लीडरशिप होती है, बुनियादी तौर पर जो अफसरान होते हैं, उनका बुनियादी काम ये होता है कि वो सोचें कि लोगों को कैसे सहूलत दी जा सकती है। ख़वातीन हज़रात, ये पहली दफ़ा पाकिस्तान मिलिट्री लैंड्स एंड कैंटोनमेंट डिपार्टमेंट में मेजर जनरल इरफान अहमद मलिक जो इसके डायरेक्टर जनरल है, ये पहली दफ़ा हो रहा है कि इस साल ना वो फॉर्म फिल करना पड़ेगा, ना बैंक में जाना पड़ेगा कि बैंक से लेटर लेके आए, और ना ही कैंटोनमेंट बोर्ड्स में जाना पड़ेगा। अच्छा, तीसरा मरला इसका बड़ा अगेन वाज वेरी डिफिकल्ट, मुश्किल था। एक तो फॉर्म भरा, बैंक गए, वहां से लेटर लिया, फिर आपने कैंटोनमेंट बोर्ड्स में जाना है। वहां पे आप जाते थे, वहां पे जो कैंटोनमेंट बोर्ड्स का जो टैक्स का एक ब्रांच होती है, वहां पे आप जाते थे कि जी ये मैंने जमा करा दिया और मुझे अभी प्रॉपर्टी टैक्स खत्म करके मुझे दूसरा बिल दे दे। दूसरा बिल ख़वातीन हज़रात, बुनियादी तौर पर पानी जो होता है उसका बिल होता है। अगर कैंटोनमेंट बोर्ड सीवरेज प्रोवाइड कर रहा है तो वो सीवरेज का बिल होता है। तो ये प्रोसीजर क्या था कि जी आप पहले तो वहां पे फॉर्म जमा करवाए, डायरी नंबर लगता था। अच्छा, डायरी नंबर लग गया, फिर उसके बाद 2 दिन बाद आए दोबारा तो आप वो बिल ले ले। अच्छा, उसके बाद फिर बैंक, तमाम कैंटोनमेंट बोर्ड्स में बैंक की ब्रांच होती है, वो जब 2 दिन बाद वो सरकारी ऑफिसर रिटायर्ड तशरीफ लाए तो फिर उन्होंने देखा बैंक में बड़ी लंबी लाइन लगी हुई है, तो वो फिर कहते थे कि मैं लाइन में तो खड़ा नहीं हो सकता, तो वो फिर चले जाते थे घर। एक तो उनको बड़ी मुश्किल थी, उसके बाद टैक्स कलेक्शन में भी बड़ी देर लगती थी। साल के एंड तक लोग वाटर एंड सीवरेज बिल भी जमा नहीं करवाते थे। ख़वातीन और सारे लोग जो है वो इतने हाई फाई नहीं होते,
ایپس وغیرہ کا لوگوں کو پتہ نہیں چلتا. مجھے خود ایپ شیپ کا پتہ نہیں ہے کہ جی ایپ کیسے کرتے ہیں، کیسے ایپ کے اوپر یہ ابھی آپ دیکھیں یہ مختلف اداروں نے ایپس بنائی ہوئی ہیں. ایون یہ جو لائسنس ہوتا ہے ڈرائیونگ لائسنس، اس کا جو لرنر ہے وہ بھی ایپ سے بن جاتا ہے، یہ رینیو بھی ہو جاتا ہے ایپ سے. لیکن پھر بھی لوگ دھڑ دھڑ بھاگتے پھر رہے ہیں کہ جی ہم نے رینیو کروانا ہے، کبھی اس دفتر جاؤ، کبھی اس ٹریفک کے آفس میں جاؤ. تو خواتین و حضرات، ملٹری لینڈز اینڈ کنٹونمنٹس نے میں داد دینا چاہوں گا، اپریشیٹ کرنا چاہوں گا، اور تمام ریٹائرڈ گورنمنٹ سرونٹس کو میں مبارکباد دینا چاہوں گا کہ اس سال، ابھی یہ جون کا مہینہ ہے، اس سال اس مہینے کے اینڈ میں یا جولائی کے پہلے دوسرے ہفتے میں کنٹونمنٹ بورڈز کے جتنے بھی رہائشی ہیں جو ریٹائرڈ گورنمنٹ سرونٹس ہیں، آپ کو اس سال اس ساری بادریشن سے نہیں گزرنا پڑے گا. آپ کو آپ کے گھروں میں ایگزیمپٹڈ بل ملے گا. خواتین و حضرات، اس کے دو طریقے اپنائے گئے ہیں. ایک تو ایپ والا طریقہ ہے. ملٹری لینڈز اینڈ کنٹونمنٹ ڈپارٹمنٹ نے ایک ایپ بھی بنائی ہے. اس ایپ کو آپ اس میں جائیں اور اس مختلف فیسلٹیز ہیں اس میں، اور اس میں آپ اس سہولت سے بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں. نمبر 1. نمبر 2، تمام کنٹونمنٹ بورڈز نے یہ کام کیا ہے کہ ان کے پاس جو لوگ اس سے پہلے اس سہولت سے فائدہ اٹھاتے رہے ہیں، تو ان کی فائلز میں تو سارے ڈاکومنٹس لگے ہوئے ہیں جو ہر سال وہ جمع کرواتے تھے. تو خواتین و حضرات، ایک متبادل ویریفیکیشن کے لیے بھی لوگوں کو کالز کی جا رہی ہیں کہ جی آپ وہی ہیں، آپ زندہ ہیں، آپ کا گھر کرائے پہ تو نہیں ہے، کیا آپ اسی ایک گھر کی ایگزمپشن لے رہے ہیں، آپ کا گھر یہ جو ہے یہ آپ ہی کے نام ہے. کیونکہ خواتین و حضرات، ٹیکس دینے کی جو ایک سہولت ہوتی ہے نا، وہ دو صورتوں میں چینج ہو جاتی ہے. دو سچویشن میں، ایک جب گھر بیچ دیں تو ڈیفینیٹلی وہ پھر ٹیکس دینا پڑتا ہے. اگر کسی نے اس بندے نے خریدا ہے جو کہ ریٹائرڈ گورنمنٹ سرونٹ نہیں ہے، جو سرونگ گورنمنٹ سرونٹس ہوتے ہیں ان کو بھی ٹیکس کی چھوٹ ہوتی ہے، لیکن وہ 100% نہیں ہوتی، وہ تقریباً 60% ہوتی ہے. تو دوسرا، اگر بندے کی وفات ہو جائے تو اس صورت میں بھی ٹیکس جو ہے وہ دینا پڑتا ہے، جب تک کہ وہ ان کی جو بیوہ ہے ان کے نام نہ ہو جائے، یا اگر بچے ایک خاص ایج سے زیادہ ہیں تو ان کو پھر ٹیکس دینا پڑتا ہے. تو خواتین و حضرات، یہ ڈیٹا کی کنفرمیشن آن ٹیلی فون بائی آل کنٹونمنٹ بورڈز یہ کی جا رہی ہے. تو خواتین و حضرات، یہ ایک بہت اچھا اقدام ہے، ایک بڑا اچھا سٹیپ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہترین گورننس ہے، بہترین گورننس، اس کو کہتے ہیں بہترین گورننس. خواتین و حضرات، میں تو عام آدمی ہوں، عام آدمی کا ہی میں سپوکس پرسن ہوں. ایک پولیٹیکل ایفرٹ میری جو ہے وہ عام آدمی کے پلیٹ فارم سے ہے. میں ایک عام آدمی کی طرح جو ہے وہ میرا جو طریقہ کار ہے سوشل ورک کا، وہ بالکل عام آدمی کی سوچ کی طرح ہے کہ کیسے جو حکمران ہیں ان کو عام آدمی کی سہولت کے لیے ہر ممکن کوشش کرنی چاہیے، اور جو ایک عوام کے ٹیکس کے پیسے سے جو شپشپا ہوتا ہے اس میں کمی لائے اور عام آدمیوں کو سہولت ہو. خواتین و حضرات، میں پاکستان کے دوسرے تمام اداروں کو بھی کہوں گا کہ پاکستان ملٹری لینڈز اینڈ کنٹونمنٹس سے گڈ گورننس جو ہے وہ سیکھیں. اور یہ اچھا قدم، یہ تو ایک اچھا کمپٹیشن ہے فار دا ویلفیئر آف دا کامن پیپل آف پاکستان. گورنمنٹ سرونٹس تو کامن لوگ ہی ہوتے ہیں. تو خواتین و حضرات، میری یہ دعا ہے اور میری یہ خواہش ہے کہ پاکستان کے دوسرے ادارے بھی، دوسری گورنمنٹس بھی اس طرح کریں اور ریٹائرڈ گورنمنٹ سرونٹس کو یہ سہولت دیں تاکہ ان کو 2 4 5 چکر نہ لگانا پڑے. خواتین و حضرات، میں لاہور کنٹونمنٹ بورڈ کا ایک منتخب ممبر ہوں. آج سے 4 سال پہلے میں نے لاہور میں الیکشن لڑا تھا، اور الحمدللہ میں اپنی پہچان سے ہی لوگوں کی خدمت کر کے لوگوں نے میرے اوپر اعتماد کیا اور میں منتخب ہوا ممبر لاہور کنٹونمنٹ بورڈ. اور میں بڑے فخر سے یہ کہنا چاہتا ہوں کیونکہ لاہور کنٹونمنٹ بورڈ میں تو میں خود دیکھتا ہوں سب سے پہلا پائلٹ پروجیکٹ جو ہے وہ لاہور کنٹونمنٹ بورڈ نے یہ کیا ہے، اور لاہور کنٹونمنٹ بورڈ نے الحمدللہ تقریباً 95% اس کے اوپر ہوم ورکنگ کر لی ہے.
تو میں کنٹونمنٹ ایگزیکٹو آفیسر لاہور کنٹونمنٹ بورڈ کو بھی مبارکباد دینا چاہتا ہوں. رانا کاشف شہزاد ان کا نام ہے. اچھا کام جو کرے اس کو پبلکلی ریکگنائز کرنا چاہیے. اور خواتین و حضرات، یہ ویژن، یہ ڈائریکشن، یہ پالیسی اور یہ سوچ یہ ڈائریکٹر جنرل ملٹری لینڈز اینڈ کنٹونمنٹس میجر جنرل عرفان احمد ملک ان کی تھی. میں تمام ریٹائرڈ گورنمنٹ سرونٹس، آرمی کے ہوں، نیوی کے ہوں، ایئر فورس کے ہوں، سول سیکریٹریٹ کے ہوں، دوسرے جتنے بھی محکمہ ایجوکیشن ہو، جتنے بھی انٹائٹلڈ ہیں، ان کی طرف سے میں پاکستان ملٹری لینڈز اینڈ کنٹونمنٹس کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اچھے کام کو کیا جائے اور اچھے کام کو فالو کیا جائے. پاکستان زندہ باد.